السلام علیکم جی, میرا نام ہے رانیہ اور میرا تعلق سرزمین اولیاء ملتان سے ہے. ملتان کا شمار پاکستان کے قدیم ترین شہروں میں ہوتا ہے اور ملتان کی بہت سی چیزیں پورے پاکستان میں کافی پسند کی جاتی ہیں, جیسا کہ بلو پوٹری, ہاتھ ہی کڑھائی کے کپڑے. اس کے ساتھ ساتھ ملتان کی سوغات بھی پورے پاکستان میں کافی شوق سے کھائی جاتی ہیں. سوغات کی بات کریں تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ آج ملتان کی سوغات ڈولی روٹی ٹرائی کی جائے. ڈول روٹی کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ پچھلے زمانے میں جب شادیاں ہوتی تھیں اور دور دراز سے بارات آتی تھی تو ڈولی کے ساتھ جو ہے وہ یہ بنا کر رخصت کی جاتی تھیں بارات کے لیے, تاکہ ان کے کھانے کا اہتمام ہو سکے, کیونکہ ڈولی روٹی کی خاص بات یہ کہ خراب نہیں ہوتی ہے. سنا تو بہت ہے اس کے بارے میں, آج سوچا کہ کیوں نہ ٹرائی بھی کی جائے. تو لیٹس گو. اسپیشل ڈولی روٹی ٹرائی کرنی ہے تو اس کے لیے اندرون ملتان کا ایریا جو ہے وہ بیسٹ ہے. اندرون ملتان میں پاک گیٹ, دولت گیٹ کے جو علاقے ہیں, یہاں کی ڈولی روٹی جو ہے وہ پورے ملتان میں بہت شوق سے کھائی جاتی ہے. انہی میں سے ایک جگہ ہے دولت گیٹ جہاں آج میں جاؤں گی. سو اب آپ سے دولت گیٹ پہ ملاقات ہوگی. میں یہاں پر ناشتہ کرنے کے لیے آتا ہوں. یہ ڈولی روٹی ہے جو کہ ملتان کی مشہور سوغات ہے. میں اسے بہت پسند کرتا ہوں, ہمارے گھر میں بھی اس کو بہت پسند کیا جاتا ہے, ہم گھر میں بھی بناتے ہیں, لیکن یہاں کی بنی ہوئی ہمارے گھر سے بہت اچھی ہے. سوغات ٹرائی کرنی ہو تو ڈولی روٹی ٹرائی کرنا کبھی مت بھولیے گا.